نام محمد عارف کمال ہے، میرا تعلق ضلع چارسدہ سے ہے، میں نے وہاں پر الکریم پبلک ہائی اسکول سے میٹرک میں 1004 مارکس لیے، اور جب میٹرک کے بعد جب میں نے کالج کی باری آئی تو میں نے بہت سے کالج دیکھے، لیکن جب میں آئی سی مس میں آیا تو یہاں کا جو انوائرمنٹ تھا، ماحول تھا، اس نے مجھے بہت متاثر کیا اور میں نے یہاں پر ایڈمیشن لی۔ یہاں پر مجھے جو اسکالرشپ بھی دی گئی اور مجھے یہاں پر تعلیم بھی فری دی گئی، اور بہت زبردست ایجوکیشن ہے یہاں پر۔ یہاں پر جو ٹیچرس ہے، جو انوائرمنٹ ہے، وہ بہت زبردست ہے، اور یہاں پر میں نے جب مارکس دی تو میں نے سوچا کہ اب انشاءاللہ میں فرسٹ ایئر اور سیکنڈ ایئر میں بہت زیادہ مارکس لوں گا، جس کی وجہ سے میں نے آئی سی ایم ایس میں ایڈمیشن لی، کیونکہ یہاں پر اس کے بورڈ کا رزلٹ بھی بہت زبردست آتا ہے۔ یہاں پر جو ٹیچر ہے وہ نہ صرف ایک اسٹوڈنٹ کو بورڈ کے لیے تیار کرتے ہیں بلکہ کنسپچولی بھی کلیئر کرتے ہیں، اور یہاں جو ماحول ہے یہ آئی سی ایس بی کے لیے بھی بہت زبردست انوائرمنٹ پرووائڈ کرتا ہے۔ یہاں پر ڈسپلن اور رولز جو ہے وہ بھی بہت زبردست ہے، اور یہاں پر جو رومز ہے، جو انوائرمنٹ ہے، یہ بہت زبردست ایئر کنڈیشن رومز ہے، اور ڈسپلن جو رولز جو ہے وہ بھی بہت ہی زبردست ہے، اور میں بہت خوش ہوں یہاں آ کر، کیونکہ یہاں کا انوائرمنٹ اور وہ بہت زبردست ہے۔